अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और सच और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा बात करें इस वक्त जो इमरान खान साहब हैं, 3 मुकदमात में ATC से अबूरी ज़मानत उनकी आज मंजूर हुई है। इससे पहले भी उनकी ज़मानतें मंजूर होने का सिलसिला जारी है और बेहतर और पॉजिटिव चीज़ ये है कि वो अब अदालतों के रूबरू पेश हो रहे हैं। इससे पहले तक वो पेश नहीं हो रहे थे, लेकिन साथ साथ एक नैरेटिव मुसलसल वो दिए जा रहे हैं, वो ये कि उनको कत्ल करना है, उनको रास्ते से हटाना है या उनको जेल भेजना है। और ये बयानात वो मुसलसल दे रहे हैं। उन्होंने आज भी ये बात कही कि मुझे ये मशवरा दिया जा रहा है कि मैं GB या आज़ाद कश्मीर चला जाऊँ क्योंकि वहाँ पर मेरी हुकूमत है, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। जिसने मुझे मारना है आकर मार दे, ज़मान पार्क में ही मैं मौजूद हूँ, यहाँ तक की वो बात कह रहे हैं। फिर कभी वो ये भी कहते हैं कि मैं जेल में हूँ या बाहर हूँ, मेरी पार्टी हर सूरत कामयाब होगी। उनकी जान को ख़तरात हैं, इस बात में ज़रूर वज़न है क्योंकि उन पर एक कातलाना हमला हो चुका है। लेकिन मुसलसल ये बात कहना, उसके कोई शवाहिद या कोई सबूत भी होना चाहिए, लेकिन नए प्लॉट्स जो हैं वो हर रोज़ बताते रहते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि किस तरह मुर्तज़ा भुट्टो की तरह उन्हें कत्ल करने का कोई मंसूबा है, 2 दिन गुजर गए, ऐसी भी कोई बात नहीं हुई। मुख्तलिफ़ चीज़ें वो ज़रूर अपने हर रोज़ के खिताब में वो मुख्तलिफ़ चीज़ें ज़रूर कहते रहते हैं। लेकिन आज एक डिसाइसिव और अहम दिन है जहाँ पर कॉल दी जा रही है, PTI मीनार पाकिस्तान में अपना पावर शो करने जा रही है। इमरान खान साहब ने वाज़े तौर पर कहा कि इस साल का उनका पहला जलसा है और ये जलसा तमाम रिकॉर्ड तोड़ देगा। एक अजीम शान जलसा आज होने जा रहा है। देखना ये होगा कि टर्निंग पॉइंट था 2011 में जब इमरान खान ने मीनार पाकिस्तान पर एक जलसा किया था। तो उनका जो पॉलिटिकल कैरियर था उसमें एक बड़ा नया रुख आया था और एक बड़ी पॉपुलर जमात बनकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उभरी। और अब आज के दिन में देखना है कि जिस तरह से वो पॉपुलर क्लेम करते हैं अपने आप को, नो डाउट उन्हें एक बड़ी सपोर्ट भी हासिल है, कितनी बड़ी तादाद में आज लोग मीनार पाकिस्तान का रुख करते हैं और कितना बड़ा ये जलसा होता है। फिर रात गए ऑलमोस्ट को मिडनाइट की खबरें हैं हमारे पास कि जब वो खिताब करेंगे और इसमें वो क्या नई बात कहेंगे या क्या नया प्लान देंगे, ये भी देखने की बात होगी। लेकिन दूसरी जानिब तनकीद उन पर की जा रही है इस वक्त PDM की जमातों की जानिब से, बिलखसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से। और ये बयानबाजी का सिलसिला एक ना थमने वाला सिलसिला है जो मुसलसल जारी है। मैं चाहूँगा तफसील से सारे मामले पर हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं हैदर वहीद साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, माहिर कानून हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। जहांगीर खान जदून साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, आप भी माहिर कानून हैं। और PJ मीर साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर जर्नलिस्ट और सीनियर एनालिस्ट हैं। हैदर वहीद साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए, ये जो ज़मानतों का सिलसिला इमरान खान साहब की, या जो बाकी रिलीफ उनको मिल रहे हैं या बाकी जो माजी में चीज़ें हुई हैं, बतौर माहिर कानून ये रूटीन के मैटर्स हैं या कोई ख़ास रियायत बरती जा रही है खान साहब के साथ, या सिर्फ उनकी ओपोनेंट्स जो हैं वो इस तरह से देख रहे हैं कि जी बड़ा खान साहब के साथ नरम रवैया अदालतें बरतती हैं? देखिए, अकोमोडेट तो उन्हें ज़ाहिर है किया जा रहा है कि उनके लिए इंतज़ार होता है, उनको अस्तस्ना आसानी से मिलता है। अब क्या ये उनकी जो पेक्यूलियर सर्कमस्टांसेस हैं, लेट्स नॉट फॉरगेट कि उन पे एक असैसिनेशन अटेम्प्ट हो चुकी है। ज़ाहिर है एक नुमाया पॉलिटिकल लीडर हैं, नेशनल लीडर हैं। तो क्या ये चीज़ें इस चीज़ को देख के की जा रही हैं कि उनके सर्कमस्टांसेस पेक्यूलियर हैं, या इसलिए की जा रही हैं क्योंकि किसी को हमदर्दी है या वो कोई किसी एजेंडे का हिस्सा है? ये 3 मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अब ज़ाहिर है कि जिस तरह से नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ के हवाले से डे टू डे हियरिंग्स करके मामला चले थे, तो ये तो उससे बहुत मुख्तलिफ सिनारियो नज़र आता है। उनको तो कोई किसी किस्म की रियायत उस वक़्त नहीं हासिल थी और इलेक्शन से पहले उनको जल्दी-जल्दी करके जो है वो कन्विक्ट भी किया गया, जिसके बाद ना वो कैंपेन कर सके, ना वो बैलेट पे थे। तो मेरे ख़्याल से अगर आप कंपैरिज़न करें कि जो रवैया नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ साहिबा के हवाले से था, तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। लेकिन एक और भी फ़र्क ये है कि उस वक़्त एक लग ये रहा था कि जैसे एक सेम पेज है जिसमें इदारे भी एक तरफ हैं और जो है वो इमरान खान को लाने की हाइब्रिड रेजीम लाने का जो मंसूबा है, उस पे सब ऑन बोर्ड हैं। और फिर एक पैनामा का एक इंटरनेशनल इंकशाफ भी आ जाता है और उसके बाद चीज़ें जो हैं एक तरतीब से चलती हैं। आज जो है वो उस तरह की सेम पेज या हम-आहंगी हमें नज़र नहीं आती कि पहली दफ़ा है जिस तरह के लगता है बज़ाहिर कि जुडिशरी और एस्टैब्लिशमेंट जो है, जिसको क्लासिकली एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं, आप टॉप ब्रास फौज की कह लें, जो भी आप नाम देना चाहें, जी। तो वो एक पेज पे नहीं लगता। तो एक तरफ खान साहब हैं जो कि ऑपोजिशन में हैं और नज़र आता है कि उन्हें अगर कोई हमदर्दी है तो
ہے اور دوسری طرف حکومت وقت ہے جس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ ہے. تو یہ دو جو ہیں وہ اپوزنگ سائڈز اس وقت ہیں. ایک خان صاحب ہیں وہ نشانے پہ رکھے ہوئے ہیں آرمی ٹاپ براس کو, اور ایک پی ایم ایل نون ہے جو کہ جوڈیشری کو نشانے پہ رکھی ہوئی ہے. لیکن پیٹرنز جو ہیں وہ ججمنٹ اور رویے کے نہ ہم دیکھتے ہیں کہ جوڈیشری میں زیادہ تبدیل ہوتے نظر آئے ہیں ہمیں باوجود پریشر کے, اور نہ خان صاحب کے حوالے سے جو پالیسی ایجنسیوں کی بتائی جاتی ہے اس میں کوئی خاطر خواہ تبدیلی نظر آتی ہے. تو یہ ایک آگے جا کے کس طرح سے انفولڈ اب ہوگا یہ انٹرسٹنگ ہوگا, کیونکہ ابھی جو ایکچولی فیصلے کرنے, دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کے فیصلے تو پس پردہ ہوتے ہیں اور اس کا کچھ عمل جو ہے وہ نظر آتا ہے جو ہے وہ پالیسیز کے تھرو اور رد عمل کے تھرو, اریسٹ کے تھرو, لمیٹیشنز کے تھرو, قتل کے تھرو. لیکن جوڈیشری کے فیصلے بہت نمایاں ہوتے ہیں. اب ایک فیصلہ آیا الیکشن کراؤ, اب الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے کہ نہیں ان کو ہم ڈیلے کر رہے ہیں, اس پہ کیا ہوگا. تو جوڈیشری کے فیصلے ایمپلیفائی ہوتے ہیں, زیادہ ڈائریکٹلی رپورٹ ہوتے ہیں کہ بھائی یہ جوڈیشری کا ہی فیصلہ ہے, کوئی اس میں دو رائے نہیں ہوتی کہ نہیں وہ جوڈیشری کا ہے بھی کہ نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ کے فیصلے جو ہیں وہ اتنے ڈائریکٹ نہیں ہوتے, یہ نہیں ہوتا کہ کوئی جی ایچ کیو سے فیصلہ آ جاتا ہے کہ یہ کرنا ہے ہم نے. تو اس میں تھوڑی سی جو ہے وہ حکومت کا نام زیادہ لیا جاتا ہے, کوئی ریڈنگ اس طرح کی دی جاتی ہے وغیرہ. لیکن آگے جا کے میرے خیال سے یہ بات تو کلیئر ہے کہ یہ دو ادارے ابھی اپوزٹ اینڈز پہ نظر آتے ہیں ہمیں. اب ایک اور بہت بڑا فرق ہے بیفور آئی کنکلوڈ دس, کہ دیکھیں آرمی میں جو ہے نا وہ یونٹری آف کمانڈ ہوتی ہے, وہاں پہ جو چیف کہہ دے وہ ہوتا ہے. لیکن جوڈیشری میں یہ ضروری نہیں ہے. ایک چیف جسٹس کے ایڈمنسٹریٹو پاورز تو ہیں بٹ از فرسٹ امنگسٹ ایکولز. وہاں یہ نہیں ہے کہ ایک چیف جسٹس کسی جج کو نکال سکتا ہے اس طرح سے. تو میں حیدر وحید صاحب تھوڑا سا اگر سم اپ کروں تو آپ کی بات سے یہ لگتا ہے کہ اس وقت جس طرح سے اسٹیبلشمنٹ جس کوشش کی طرف ہارڈ کور اسٹیبلشمنٹ آپ نے اشارہ کیا, اگر وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ وہ کہیں ڈکٹیٹ نہیں کر رہے یا انٹرفیئر نہیں کر رہے, تو پھر اگر عدلیہ آزاد ہے اور اپنے تئیں اپنے فیصلے دے رہی ہے, چاہے وہ نرمی برت رہی ہے یا چاہے وہ کوئی سخت فیصلہ دیتی ہے, ان کو کہیں نہ کہیں پش نہیں کیا جا رہا اب کچھ کرنے کے لیے. تو دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں, میں نہیں کہہ رہا پش نہیں کیا جا رہا, پش کیا جا رہا ہوگا, لیکن وہ چل رہے ہیں ایک پیٹرن پہ, جو ایک پیٹرن نظر آ رہا ہے ان کا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ دونوں کوئی بھی شاید پریشر لے نہ, میں تو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں نا عمران خان نشانے پہ رکھتے ہیں ٹاپ براس کو, وہ پریشر نہیں لے رہے کلیئرلی, وہ جس طرح باجوہ صاحب کے انڈر چل رہے تھے ابھی بھی چل رہے ہیں. لیکن اور جوڈیشری جو ہے وہ ان کو اسکرینوں پہ لگا کے کہا گیا, لیکن وہاں بھی پیٹرن جو ہے وہ ریلیف کا کوئی چینج نہیں ہوا. تو میں تو کہہ رہا ہوں دونوں پریشر نہیں لے رہے ہیں, لیکن میں کہہ رہا ہوں اپوزٹ اینڈز آف دا اسپیکٹرم پہ ضرور ہیں. رائٹ, اپوزٹ اینڈ آف اسپیکٹرم پہ ضرور ہیں. جدون صاحب اتفاق کریں گے, آپ کی کیا رائے ہوگی بطور قانون دان, آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ایک تو بے تحاشا مقدمات ہیں, پہلے والی بات پہ اعتراضات ضرور اٹھائے جا سکتے تھے, اب خان صاحب پیش ہو رہے ہیں, ضمانتیں منظور ہو رہی ہیں. نارملی یہ اسی طرح پروسیجرز ہوتے ہیں, اسی طرح معاملات چلتے ہیں, یا جو تنقید ہے اس وقت پی ڈی ایم کی جماعتوں کی یا پی ایم ایل این کی وہ جائز ہے؟ نہیں, جس طرح وحید صاحب نے کہا ہے موسٹلی تو بالکل ان کی باتیں ٹھیک ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اس کی وجہ آپ نے جو سامنے ہر ایک جو فیکٹس آپ نے سامنے رکھنے ہیں کہ کس طرح حالات چل رہے ہیں. اب آپ ہوں, میں ہوں یا پی جے میر صاحب ہوں, تو ہم کو تو ایسا ریلیف ملنا بہت مشکل ہے. ہمیں تو اگر ہماری بیل ہوگی تو ہم اگر 10 منٹ لیٹ ہو جائیں گے تو وہ تو بیل ڈسمس کرتے ہیں, فائل پھینکتے ہیں باہر اٹھا کے, کہتے ہیں جی یہ ہمارے پاس ڈسکرشنری ریلیف ہے, اور ریلیف ہم جو ہے ایسے بندے کو نہیں دیتے. ملزم جو ہے عدالت میں جب عدالت لگتی ہے پہلے موجود ہونا چاہیے. تو یہ ایک آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ ایک پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک طاقتور بندہ سمجھیں یا پاپولر سمجھیں یا جو اس کو لیڈر سمجھیں, تو اس کے لیے ایک قانون ڈیفرنٹ ہوتا ہے اور ایک عام بندے کے لیے ڈیفرنٹ ہوتا ہے. اب اس سینیریو دیکھیں جس طرح انہوں نے کہا ہے, وہی ایک بندہ تھا جو ایکس پرائم منسٹر تھا, تو وہ جج صاحب کہتے ہیں جی آپ, اور میں کبھی کبھی کورٹ میں جاتا تھا, نیب کورٹ میں جب میاں صاحب پیش ہوتے تھے, تو بعض اوقات وہ 9:45 8:30 بجے لاہور سے صبح چلتے تھے, 4 بجے پہنچ جاتے تھے. تو انہوں نے عدالت کے ساتھ بہت کوآپریٹ کیا, اور عدالت نے بالکل کوئی اس میں لینینٹ ویو نہیں دکھایا. کبھی کہتا جی 12 بجے آ جاؤ, کبھی کہتا جی آپ 2 بجے آ جاؤ. تو انہوں نے پھر اسی میں خاطر سمجھیے کہ عدالت کا جو بھی حکم ہے اس کو فوراً نہیں بجا لائیں, اور بڑا اسپیڈی ٹرائل ہوا. جبکہ اب جو حالات ہیں وہ بڑے اپیرنٹلی جو فیکٹ اب ہمیں نظر آ رہے ہیں نا آپ کو, وہ ڈفرینٹ ہے. عدالتیں کبھی کہتی ہیں 7 بجے آ جاؤ, اچھا کبھی 7 نہیں آ سکتے آپ کل آ جاؤ, کل نہیں کہتے ہیں آج آ جاؤ. چلیں یہ میٹر روٹین کے ہیں, ڈسکریشنری ریلیف ہے, بیل مل جاتی ہے ان کو, یا وہ پھر فیس کریں گے. تو وہ اپنے طور پہ کہتے ہیں جی میرے خلاف کیسز بہت زیادہ ہیں,
تو جو فیکچوئل پوزیشن ہے کہ اگر کیسز زیادہ بھی ہیں تو ابھی تک کسی کیس میں بھی عمران خان نے کوئی انویسٹیگیشن جوائن نہیں کی. یہ میں ریکارڈ کی بات بتا رہا ہوں ود فیکٹس اینڈ فگر ود ایویڈنس کہ کسی کیس میں جو ایف آئی آریں ہوئی ہیں پولیس کی طرف سے یا ایف آئی اے نے نوٹس دیے ہیں کسی بھی کیس میں، ایون ایک دو کیسوں میں ہائی کورٹ نے جب ان کو بیل دی ہے تو کہا جی آپ انویسٹیگیشن جوائن کریں، اس کے باوجود انہوں نے انویسٹیگیشن جوائن نہیں کی ہے. تو یہ سسٹم جو ہے نا ہمارے ملک کے اندر یہ سب سے بڑا یہ ڈائیکاٹمی ہے یا ہمارا المیہ یہ ہے نہیں تو کہ جدون سسٹم. صاحب مجھے تو وہ بار بار جو خان صاحب ایک بات کہتے تھے کہ یہ وہ ملک جہاں پہ طاقتور کے لیے ایک قانون ہے، کمزور کے لیے ایک قانون ہے، رول آف وہ لاء کی صحیح بات کہتے ہیں کرتے نا، ان تھے کے لیے وہ، ایک قانون تو ہے، وہ یہ عام آدمی شاید کے لیے ایک اب قانون. یہ بات اسی کے بالکل بینیفیشری وہ جو بات کرتے تھے اب وہ طاقتور ہیں تو عدالتیں دیر تک بھی بیٹھتی ہیں، ان نہیں. کا آپ انتظار دیکھیں کرتی ہیں کہ طاقتور جو بھی ہو، چاہے عمران خان ہے چاہے جو بھی بندے جس کے پاس پیسہ زیادہ ہے، اس میں اور بھی انسیڈنٹ آپ دیکھیں گے. تو طاقت جس کے پاس بھی ہے وہ قانون جو کہنے میں کتابوں میں تو یہی لکھا ہوا ہے، آئین بھی یہی کہتا ہے اور قانون میں یہ لکھا ہے سب لوگ برابر ہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ عام ملزم اور کہاں پہ عمران خان برابر ہو سکتے ہیں؟ پریکٹیکلی تو نہیں ہے. یا آپ مجھے بتا دیں یا میرے جو معزز مہمان میں ہمارے ساتھ ہیں یہ بتا دیں کہ یہ برابر ہو سکتا ہے. اب آپ دیکھیں نا کسی عام بندے پہ ایف آئی آر ہوتی ہے. اور ایک اور بات ہے، جیل کے اندر جتنے لوگ ہیں ان میں کتنے پہ 100% صحیح کیس چل رہے ہیں، یہ وہ میرٹ پہ کیس ہوں گے. بے شمار لوگ جو ہیں وہ 10 سال ٹرائل کر کے کٹل جاتے ہیں، آج دن تک کسی کو کمپنسیشن نہیں ملی. ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے یہ کولیپس کر چکا ہے. اس میں اندر جو ہے وہ کوئی چیزیں نظر ہی نہیں آتی کہ آپ کئی لوگ ہیں 20 سال سے کیس جو ہے 25 سال سے کیس چل رہے ہیں. وہ کئی لوگ جو ہے جس کے پیچھے کوئی زور ہوتا ہے وہ کیس بہت جلدی ڈیسائیڈ ہو جاتے ہیں. تو اس میں جوڈیشری کے اندر بھی مطلب ہے سپلٹ ہے. آپ کا کرمنل جسٹس سسٹم کے سٹیک ہولڈر ہیں، پولیس کریں لے لیں، ایف آئی اے لے لیں، ان کے پیچھے بھی جب ڈنڈا ہوگا تو کام تیز کریں گے، نہیں ہوگا تو سلو کریں گے. ہم ایک بندہ جائے ایف آئی آر کرانے کے لیے اس کو دیکھیں کس طرح ایف آئی آر ہوتی ہے، کبھی نہیں ایف آئی آر ہوگی انلیس کہ کوئی مرڈر ہو جائے یا کوئی ایسا اوفینس ہو جائے یا بہت زیادہ سیریس ہو. ادروائز کسی کے ساتھ کوئی چیزیں چھوٹی موٹی ہوں تو کبھی ایف آئی آر نہیں کرا سکا، اس کو بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں جدون یا صاحب برائب کرنا یہی پڑتا بات ہے. میں آگے لے کر جاؤں گا کہ اگر ایک طاقتور کی ہم بات کرتے ہیں، بی جے میر صاحب سے جاننا چاہوں گا دونوں سٹینڈرڈز ہیں نا میر صاحب. ادھر ہم یہ بات تو ضرور کر رہے ہیں اور جو دونوں لیگل ایکسپرٹس ہیں ہمیں وہ ایگری کر رہے ہیں کہ ظاہر ہے جو خان صاحب کے ساتھ ایک رویہ ہے وہ مختلف ہے، ایک عام آدمی کے ساتھ مختلف ہوتا ہے، گو کہ یہ بڑا سوالیہ نشان. لیکن پھر جہاں ان کو اسپیشل ٹریٹمنٹ ایک طرف مل رہا ہے وہیں پر جہاں پر وہ کلیم کرتے ہیں کہ وہ ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں، ان پر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے اور اس کی تحقیقات ایک سوالیہ نشان ہے، تو یہ بھی پھر اسی ملک میں ہو رہا ہے. تو اوورآل تو کلیکٹیولی پھر ہم ایک کویسچن مارک ہے ہم پہ، ہم کس طرح کی ایک ریاست بن چکے ہیں. دیکھیں جو لیگل انٹرپریٹیشن ہوتی ہے وہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں یہ وہی آپ کو بتا سکتے ہیں. اب فار ایگزامپل ہم یہاں ورڈ ایک یوز کرتے ہیں ریلیف. لیگلی تو بالکل ٹھیک ہے، ان کو ایک ریلیف مل جاتا ہے، لیکن پولیٹیکلی اس کو اس طرح پورٹرے کیا جاتا ہے کہ ایز دو عمران کی فیور کی جا رہی ہے، ویدر عمران ہو گیا، نواز ہو گیا یا اینی بڈی ایلس. تو جس کو کہیں ریلیف ملتا ہے لیگلی اس کو آپ پولیٹیسائز کر دیتے ہو لفظ کو. حالانکہ دیکھو یا تو ہم کہیں کہ ہماری جوڈیشری خراب ہے، کرپٹ ہے، غلط ہے، تو وہ ایک بات ہے. لیکن جب جوڈیشری کو ڈیسیژن لیتا ہے اور اگر ہم نے اسٹیٹ کو برقرار رکھنا ہے، اس کی ریٹ کو برقرار رکھنا ہے، تو جوڈیشری کی عزت ہم نے کرنی ہے. اب اس کو ہم نے ہر جگہ پولیٹیسائز کر دیا ہے. اب یہ اس لیے پولیٹیسائز کیا ہے کیونکہ اس وقت ٹگ آف وار ہے. ہر بندہ سوچ رہا ہے اپنی پارٹی کا، لیکن پاکستان کا کوئی نہیں سوچ رہا. میں بڑا فرینک ہوں اس چیز کے اوپر، کیونکہ اگر کوئی پاکستان کا سوچتا تو کم از کم کہیں بیٹھ کے بات کرتے. مجھے تو 53 to 55 کی ہسٹری پڑھ لیں، 19 آپ دیکھ لیں کہ اس کے اندر دس از جسٹ اے ریپیٹیشن آف واٹس گوئنگ آن. اس وقت بھی نو کانفیڈنس، اس وقت بھی گورنمنٹس آنی جانی چینج ہو کے، اور آپ دیکھو آج آپ اسی موڑ پہ آ کے بیٹھے ہو. Now the question is what do you do next? What do you do next is number one، یہ جو ہم 90s کی پالیٹکس دیکھتے تھے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن، وینڈیٹاز، اس کو ختم کریں آپ. کیونکہ اگر آپ اس لائن پہ جائیں گے بلیو می آپ کہیں نہیں ٹھہریں گے. اینڈ ابھی ایک لفظ استعمال ہوا انفولڈنگ، میں کہتا ہوں اب ٹائم آ گیا فولڈنگ کا. We are on the verge of folding up everything whatever we got in this country. آپ نے پرائم منسٹر کی آواز سن لی کہ بھئی اب آپ کو کوئی پیسہ نہیں دے رہا. فائنانس منسٹر is struggling. So the question is کہ آپ نے اپنے اندر ہی یہ جو دھوبی خانہ ہے اتنا گندا کر دیا ہے. You really think somebody else will come and help you out? No, they won't. وہ کہیں گے ان کی ان فائٹنگ اتنی ہے
ये तो पैसा कौन देगा, whether it is A, B or C, हमें पैसा कौन देगा? They are not interested कि पाकिस्तान में जो मर्जी गवर्न करे, they are interested in getting their money back. So इस लिहाज से आपकी जो इंडस्ट्री है, it has gone down. कितनी टॉप इंडस्ट्रीज आपकी बंद हो गई और कितनी आपकी नीचे बंद हो रही हैं. So what is the ultimate solution for that? The solution is calming down of tempers, provocation and reactions and proactions. इसको आप खत्म करो. एक कोई बात करता है, उधर से ऐसा गंदा रिएक्शन आता है, और जबान आपने सोशल मीडिया में देख लिए, लोग कभी इमरान का कोई मजाक उड़ा रहा है, कोई नवाज शरीफ का, कोई शहबाज शरीफ का, कोई इसका बिलावल का. हम कर क्या रहे हैं अपनी पॉलिटिकल सिस्टम के साथ? तो मैं समझता हूं कि we've got to get to grips, we've got to sit down and have a dialogue, and if we don't have a dialogue, let me tell you, the road to disaster is written on the horizon. अब इसको Right, आप PJB पहले sir, we आप- all do realize that besides the political stakeholders जिनको dialogue करना है. बहुत साइड पे हो गई है, अब आप जुडिशरी के पीछे पड़ गए हो. So where do you stop? राइट से पॉइंट आ गया. गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, एक ब्रेक की जाने पड़ेंगे. ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं, साथ रहिए. वेलकम बैक. मैं ज़रा आगे बढ़ते हुए जो दूसरा अहम नुक्ता है, वहीद साहब, इमरान खान साहब ने अभी कुछ बात तो मुसलसल करते आ रहे हैं कि उनको कत्ल करने का मंसूबा बनाया गया है, लेकिन प्लॉट्स वो बदल बदल के बताते हैं. गो के लोग उसको बड़ा कैजुअली भी लेके, लोगों ने कहा कि वज़ीर आज़म हाउस में थे तो अर्तुगरुल देखते थे, अब ज़मान पार्क में वो कौन सी वेब सीरीज़ देखते हैं. बट हमारे साबिक वज़ीर आज़म हैं, एक पॉपुलर पर्सनैलिटी हैं, वो बार बार ये बात कर रहे हैं कि उनको कत्ल करना है, किस तरह से किया जाना है. क्या इस चीज़ को इतना कैजुअली या लाइटली ले लेना चाहिए? इसका सलूशन क्या होना चाहिए? खुदा न खास्ता हम किसी बड़े साने के मुतामिल तो नहीं हो सकते. देखें, खान साहब के हो चुका है एक अटैक, तो कैजुअली तो इसको कोई नहीं ले सकता. लेकिन हैविंग सेड दैट कि खान साहब का एक ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो नैरेटिव बनाने का कहीं ना कहीं प्रोपेगेंडा के भी एजेस पे चला जाता है. तो जो उनको फवायद हासिल हो रहे हैं इस वक्त टू परपेचुएट दिस नैरेटिव और व्हाटएवर कि उन्हें कत्ल करने का मंसूबा है, तो वो भी एक तरफ हैं कि वो अदालतों में उन्हें इस्तस्ना आसानी से मिल जाता है. बहुत सारी जो है वो चीज़ें जो हैं वो नहीं कर रहे जो कि उनसे करवाई जानी है. तो हो सकता है कि खान साहब को जो थ्रेट्स हों वो बिल्कुल रियल हों, लेकिन जहाँ तक थ्रेट्स की बात है तो वो आगे से मंसूबा जो है वो बेनकाब भी नहीं कर रहे. और वो इसकी वजह ये बताते हैं कि बेनकाब ना करने की इम्प्लिसिटली वो ये वजह बताते हैं कि जिन लोगों का फिर नाम लेना पड़ेगा तो वो मुमकिन नहीं है प्रैक्टिकली अभी इस तरह से. और उन्होंने कोई वीडियो बना के जो है वो बाहर रखी हुई है. तो वो हिंट क्या, वो मोर और लेस इम्प्लिसिटली तो उन्होंने कह ही दिया है कि उनको एस्टैब्लिशमेंट मारना चाहती है. यही उनका बेसिकली कहना है. और वो यही इसी वजह से कहते हैं कि ये बेनकाब पूरी तरह वो प्लॉट कर भी नहीं सकते. लेकिन साथ ही साथ वो क्योंकि उनकी एक पैटर्न भी रहा है कि वो अपनी मर्जी से जो साइफर जो है वो फिर कागज़ का जहाज बन जाता है. अमेरिका से दुश्मनी भी होती है, फिर पसे पर्दा मुलाकातें भी होती हैं. तो इसलिए कुछ कन्फ्यूजन तो है, लेकिन क्योंकि एक अटैक हो चुका है तो ये कहना तो गलत होगा कि हम इसको कैजुअली लें. वजीर आजम रह चुके हैं, वो सब अपनी जगह, बट सबसे ज्यादा बड़ी बात यह कि एक अटैक हो चुका है. अब आज मैं बैठ के ये कह दूं कि वो अपने पॉलिटिकल रीजंस की वजह से अगर ये परपेचुएट कर रहे हैं, कल कुछ हो जाए तो ये तो इसलिए मैं ये नहीं कह सकता. कोई भी नहीं कह लेकिन सकता. हैविंग सेड दैट यू नो आई मीन इट्स अप टू यू. आपको लगता है सही है तो सही है, नहीं लगता सही तो नहीं है, बिकॉज कोई शवायद जो हैं वो इतने नहीं है. बट हाँ, एक अटैक हो चुका है जिसकी वजह से ये रद्द नहीं की जा नहीं सकती. हैदर वहीद साहब, वे फॉरवर्ड क्या है? मतलब इस तरह तो कोई भी जो भी पॉपुलर लीडर होगा वो कहेगा मुझे कत्ल करने का मंसूबा है, मेरी जान को ख़तरा है. कोर्ट ऑफ लॉ में क्या कोई प्रूफ्स देने पड़ते हैं, क्या करना पड़ता है? कोई तो इसका तरीकाकार होगा. ये तो बयानिया कोई भी बनाएगा कल को. और आपकी बात बिल्कुल बजा के एक अटैक हो भी चुका. तो मुझे नहीं समझ आती कि वीडियो
میں کہہ رہا ہوں ویڈیو لنک کا ویسے مجھے پرابلم سمجھ نہیں آتی. اگر پی ایم این نون چاہتی ہے کہ کیسز چلیں, عدالتی نظام بھی اگر چاہتا ہے کیسز چلیں, تو دے دیں انہیں ویڈیو لنک کی اجازت. کیسز چلیں, جلدی سزا ہو, جلدی جیل جائیں, جلدی الیکٹورل رول سے ہٹیں, بیلٹ سے ہٹیں, کیمپین نہ کر سکیں. یہی ان کے مخالفین اگر چاہتے ہیں تو ویڈیو لنک کرنے دیں انہیں, ویڈیو لنک کرنے دیں. جہانگیر جدون صاحب, آپ کی کیا رائے ہوگی؟ ایک بڑا سیریس نوعیت کا یہ معاملہ ہے. میں جانتا ہوں پرسنلی بہت سارے ایسے لوگوں کو جو بہت دل سے عمران خان صاحب سے محبت کرتے ہیں, ان کے ڈائی ہارڈ فینز ان کو آپ کہہ لیں, اور وہ بڑے جذباتی ہو جاتے ہیں جب اس طرح کی کوئی بات سنتے ہیں, یا بڑا وہ ان کی مینٹل ہیلتھ بڑی افیکٹ ہوتی ہے, وہ سوچ کے ہی آپ دیدہ ہو جاتے ہیں. خان صاحب بھی مسلسل یہ بات کہتے رہتے ہیں. اس کا کوئی اینڈ ہوگا اس سارے معاملے کا؟ ہم نہیں چاہتے خدا نہ کرے کہ کوئی اس طرح کا قاتلانہ حملہ کبھی بھی دوبارہ کسی پر بھی ہو, لیکن یہ ایک بیان ہے, اس کا کوئی پروو ہے, کوئی متعلقہ فورم ہے جہاں پر وہ آ کر کہیں کہ جی یہ منصوبہ ہے, اس کا مجھے علم ہے, اس کو روکا جائے, یا یہ بات بس ایسے ہی چلتی رہے گی اور سینٹیمنٹس جو ہیں وہ آگے پیچھے ہوتے رہیں گے؟ نہیں دیکھیں, جو بھی پولیٹیکل لیڈر ہوتا ہے اس کی جتنی فالوئنگ ہوتی ہے یا اس کے پولیٹیکل جو ممبرز ہوتے ہیں پارٹی کا لیڈر کو, وہ لوگ اس کو پسند کرتے ہیں تو اس لیے وہ لیڈر ہوتا ہے. تو ظاہری بات ہے اگر اس پہ کوئی سخت وقت آتا ہے یا اس کو کوئی تھریٹ ملتے ہیں تو لوگوں کے احساسات جو ہیں وہ جذبات ابھرتے ہیں. یہ نیچرل بات ہے کہ آپ دیکھیں کسی بندے کو آپ پسند کرتے ہیں تو آپ بے نظیر بھٹو کو شہید کر دے گا, ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر کر گیا, تو آج پیپلز پارٹی میں پیپلز پارٹی جو بھی ہے ان کی وجہ سے ہی چل رہی ہے, اور ان سے زیادہ لوگ محبت کرتے ہیں بنسبت ابھی جو لیڈر چل رہے ہیں ان کی بنسبت. تو یہ ایک اپنا ایک لیڈر کا کرسمیٹک چیزیں ہوتی ہیں, اس کو پسند بھی کرتے ہیں. رہی بات تو خطرہ تو ہر ایک پولیٹیکل لیڈر کو ہوتا ہے, کبھی بھی کبھی, یعنی یہ نہیں ہے کہ کوئی خطرے سے باہر ہوا ہو. کوئی بھی لیڈر ہوتا ہے اس کو ہوتا ہے خطرہ کہ جی میں چھوٹے موٹے, آپ دیکھیں یونین کونسل کے چیئرمین مجھے ہوتے ہیں, یہ MP بتائیں ہوتے جدون ہیں, صاحب کہ ہوتے ہیں. سیکیورٹی حصار میں عدالت میں پیش ہونے میں زیادہ خطرہ ہے یا کھلے میدان میں جلسہ کرنے میں جان میں زیادہ خطرہ ہے؟ نہیں وہ تو دیکھیں, اگر جہاں پر کورٹ کی بات کرتے ہیں, جب کورٹ جس کو بلاتی ہے تو اٹ از دا رسپانسبلٹی آف دا کورٹ ٹو میک جو ہے شور کہ جی وہاں پہ اندر ماحول جو ہے سیکیور ہوگا. یہ تو ویسے بات ادھر نکل جائے, اکوپائر لیبلٹی ایکٹ ہوتا ہے, جس بندے کو آپ بلاتے ہیں کسی جگہ پہ تو آپ کی ذمہ داری ہے اس جگہ کو سیف کرنا, میک شور کرنا. یہ تو انگلینڈ کے اندر ہی بہت سارے ملکوں میں اکوپائر لیبلٹی ایکٹ جو ہے وہ بڑا افیکٹولی جو ہے ایکسرسائز ہوتا ہے. اب میں کسی بندے کو بندہ گھر میں بلا کے تو میں کہوں جی اب یہ سیکورٹی تیری اپنی ذمہ داری ہے, یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں اگر کسی بندے کو اپنے گھر میں بلاتا ہوں تو اس کی انوائرمنٹ اس کو ٹھیک دوں, اس کو پیسفل ایٹماسفیئر دوں. میں اس کو مارنے کے لیے نہیں بلا رہا خدا نخواستہ. تو اگر کورٹ کسی کو بلاتی ہے, اور یہ ہائی کورٹ میں یہ آلریڈی بات ہوئی ہے کہ اگر وہ ڈسٹرکٹ کورٹ میں آتے ہیں یا G11 مرکز میں اگر آتے ہیں تو G11 کورٹ میں, تو وہ کورٹ کی ذمہ داری ہے, اور کورٹ ایک پلان جو ہے اس کے سیکورٹی پلان جو ہے وہ ایجنسیز کے ساتھ, یا جتنی لا اینڈ آرڈر سچویشن ہوتی ہے اس کے ساتھ مل کے پلان. اب اس میں تھوڑا سا میں ڈس ایگری اس لیے کرتا ہوں کہ اب پولیٹیکل لیڈر کو بھی چاہیے کہ کوآپریٹ کرے. جب آپ نے کیس چلانا ہے, چاہے وہ غلط سمجھے, عمران خان کہتے ہیں مجھ پہ غلط کیس ہو سکتا ہے, غلط ہو سکتا ہے وہ آگے جا کے ایکوٹل ہو جائے, ہو سکتا ہے کنوکشن ہو جائے, ہمیں نہیں پتا. لیکن جب آپ نے کورٹ کے اندر آنا ہے تو آپ اتنے ہی بندے لے کے آئیں, وہی بندے لے کے آئیں جو کورٹ کی کنسنٹ کے ساتھ اندر آ سکتے ہیں یا ایڈمنسٹریشن آپ کو الاؤ کر دیے. اگر آپ 3-4 ہزار بندہ لے کے جائیں گے, کورٹ کے دروازے توڑ دیں گے, گیٹ توڑ دیں گے, پھر وہاں پہ نہ ہیئرنگ ہو سکتی ہے, پھر افراتفری ہوگی جس طرح پیچھے واقع ہوا ہے, تو پھر اس میں تھریٹ جو ہے زیادہ بڑھ جاتا ہے. پھر ایک تیسری قوت جو ہے اس پہ اپنا ہاتھ دکھا سکتی ہے, کیونکہ اگر آپ کو پتہ ہی نہیں آپ کے ساتھ کون بندہ کس کو گھس رہا ہے اندر, اور آپ کی سیکیورٹی اتنی سیکیور ہی نہیں ہے, وہ چیزیں اس طرح نہیں ہے ٹائم لائن یا ٹائم فریم کے اندر چل رہی, تو آپ نے 8 بجے حاضر ہونا ہے کورٹ کے اندر, تو آپ رات کو 10 بجے آ رہے ہیں, تو پھر سیکیورٹی جو ہے نا, یہ مطلب ہے جتنے سٹیک ہولڈر ہیں اس کے اندر, ایکیوزڈ, پولیٹیکل پارٹی, کورٹ اور جو ایڈمنسٹریشن ہے جس کی ذمہ داری ہے, وہ سارے اس سسٹم کو جو ہے سیفلی چلانے کے لیے رسپانسبل ہے. تو اس میں یہ ہے کہ جو بھی بندہ آتا ہے, تو جو پولیٹیکل لیڈر آتا ہے اسپیشلی, اس کو چاہیے. تو یہ تو ہم نے دیکھا ہے پچھلے 5-7 سالوں میں کیوں بہت افیلیٹڈ رہا ہوں سارے ان پولیٹیکل کیسز میں, تو وہ ایک سیکیورٹی جو ہے وہ ایک SOPs بنتے ہیں کورٹ کے. تو کورٹ میں میرے خیال میں خطرہ کم ہوتا ہے, لیکن باہر آپ جو جلسہ کرتے ہیں تو اس میں زیادہ جو ہے چانسز ہوتے ہیں کہ کوئی, کیونکہ جلسے میں آپ اس طرح اسکرین نہیں کر سکتے بندوں کو. اگر آپ نے 10,000 رائٹ, 20,000 آج بندہ کی بھی بلانا جو ہے, سیکیورٹی تھریٹ ہیں, جو سیکیورٹی الرٹ ہے, جو خبریں ہیں لاہور کے حوالے سے, وہ حوصلہ افزا نہیں ہیں. ہر ایک پولیٹیکل لیڈر کو تو تھریٹ ہوتا ہے. اب کسی بھی آپ دیکھیں نا, آپ کے سامنے پاکستان کی تاریخ دیکھیں, لیاقت علی خان کو گولی جلسے میں لگی, بے نظیر شہید کتنی مطلب ہے اتر کے آئی, بڑی خوشی کے ساتھ جلسہ کیا لیاقت باغ میں, اور وہاں پہ اس کو شہید کر دے گئے, اور پھر
बस नहीं पता चला कि राइट उसका कोई जदून कहता सब है ये पॉइंट इसने आ किया गया तो मैं उसने मैं किया। आज की बात तो कर आप रहा ये था तारीख आज की भी बता जो दें। खबरें हैं वो को बहुत हौसला अफजा नहीं है उम्मीद करते हैं कि आज का दिन भी खैर वाफियत से गुजरे पीजे मीर साहब थ्रेट्स देखें ये और तो नो मैं थ्रेट्स तो सर पॉइंट आ गया जदून इसको साहब मैं जरा हर एक पीजे मीर साहब की मसले जाने बढ़ना चाह रहा हूँ किसी आपका पॉइंट आ गया लीडर जदून को इस तरह एलिमिनेट नहीं करना चाहिए, वो कभी ठीक इस तरह एलिमिनेट नहीं होता उसकी पार्टी। पीजे पीजे मीर साहब इस वक्त गो के ये तमाम तर बातें हैं खान साहब के पास यकीन उनको इन्फॉर्मेशन होगी वो ये बात कर रहे होंगे लेकिन वो पब्लिक गैदरिंग्स या जलसा या इस तरह की कोई चीज़ कर रहे हैं तो दुश्मन क़ुव्वतें बहरहाल मौजूद हैं मैं तो नहीं किसी पे भी शक करता या कहता कि हमारी कोई इस्टेब्लिशमेंट या मौजूदा हुकूमत या कोई भी ऐसा कोई मामला चाहता होगा लेकिन कोई तीसरी क़ुव्वत बाहर की क़ुव्वत की मैं बात कर रहा हूँ वो भी तो इस सारे मामले से फ़ायदा उठा सकती है तो ये जो बयानात हैं खान साहब के इनको कैसे देखते हैं और फिर इतने बयानात देने के बाद एक इतनी बड़ी पब्लिक गैदरिंग करना एक जलसा करना और वो भी एक निगरान सेटअप है गो कि उन्होंने इजाज़त भी दी है वो सिक्योरिटी भी फराहम करेंगे फिर अगर वो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से कहीं रुकावटें खड़ी करते हैं कि सिक्योर किया जा सके तो उस पर भी सियासत और बयानबाजी की जाती है कैसे देखते हैं इसे आप देखिए इमरान, आपने उसकी स्टेटमेंट सुन ली है। आई डोंट थिंक ही केयर्स एनी मोर अबाउट हिज लाइफ, लेकिन यस प्रोटेक्शन जरूर हर एक को चाहिए होती है बिकॉज ही वांट्स टू डू समथिंग फॉर द कंट्री। एक लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा ट्रस्ट डेफिसिट है हमारी सिक्योरिटी, आप कह लो कि एक हमारा जो माइंड सेट है। आप चले जाएं, आप अपने दफ्तर के बाद चले जाएं या कहीं और चले जाएं, गार्ड जो है वो आपको अस्सलाम वालेकुम करके हाथ में लाता है। दुनिया के अंदर कहीं भी चले जाओ, गार्ड आपको चैलेंज करता है, कहाँ से आए हैं, कौन है, आईडी कार्ड दिखाओ। यहाँ वो कॉन्सेप्ट नहीं है। हम वी टेक सिक्योरिटी वेरी नॉन सीरियसली। बेनजीर भुट्टो साहब का भी जिक्र हुआ है, उनको एक दिन पहले जनरल नदीम ताज और जनरल नुसरत नईम गए थे, बताया था कि सिक्योरिटी थ्रेट है, आप ना जलसा करें, लेकिन रिलक्टेंटली शी डिड इट एंड शी पेड द प्राइस। अब क्वेश्चन आता है कि आपकी सिक्योरिटी की बात करते हैं, जनरल जाके आप देख लो, या आपकी अपनी सिक्योरिटी थी, अमेरिकन की भी सिक्योरिटी थी, कहीं तो सिक्योरिटी फेल हुई है ना कि जनरल साहब का जहाज क्रैश हुआ, तो सिक्योरिटी है कि नहीं मिस है। तो अगर इमरान बात कर रहे हैं, I totally agree. He should be given full protection and it should be taken seriously. ये अलग बात है, आपने इसको प्लेट हाँ जी नाम बताया, ये बताया, भाई अगर कोई कह रहा है कि मुझे डर है तो आप प्रोटेक्ट करो। He's a former prime minister. Whether it was Nawaz Sharif or Zardari or anybody else, बेनज़ीर का तो आपने हाल देख लिया है। But why go on that route कि जो बाद के उसके repercussions बड़े गंदे होंगे। ये तो शुक्र करो वो आसिफ जरदारी ने पाकिस्तान खफे का नारा लगा के आप सिविल डिसोबीडियंस खत्म करा दी। अल्लाह ना करे इमरान को कुछ होगा, यू थिंक द फायर विल जस्ट कंटिन्यू बर्निंग? आई फोरसी अ डिजास्टर। सो इस चीज को अवॉइड करो। आपने पाकिस्तान को देखना है, इमरान को नहीं देखना। आपने लंबी पिक्चर को देखना है। और ये जो जजेस करते हैं, मैं समझता हूँ इन द लार्जर इंटरेस्ट की ये अब हजूम आ रहे, इमरान क्या कहे, रुक जाओ, कौन रुकता है? नहीं रुकते। बेनजीर ने रोका, जुल्फकार अली भुट्टो ने रोका, कदाफी स्टेडियम देख लिया आपने। तो इस चीज को मैं समझता हूं कि हर इदारे को बड़ी सेंसिबली और सेनली इसको डील करना है। एंड एज फार एज सिक्योरिटी इज कंसर्न्ड, ये अल्लाह ना करे कि सिक्योरिटी लैप्स होगा तो पीपल हु आर इन चार्ज ऑफ द सिक्योरिटी विल दे विल गेट द कैन फॉर इट। सो अब वो टाइम नहीं रहा कि हाँ जी ये हो गया, फलाना हो गया। People will not rest. अल्लाह ना करे इस तरह की कोई सिचुएशन हो, अल्लाह ना करे, क्योंकि देखो whether some people like it or not, Imran is a popular leader. ये एक टाइम होता है and this is the longest आप कह लो कि टाइम पीरियड है कि consistency of popularity remains the same. Whereas in previous leaderships हमने देखा कि बड़ी आई फिर नीचे चली गई, ग्राफ ऊपर नीचे जाता रहा, इसकी कंसिस्टेंसी। सो इस चीज को भी हमने मद्देनजर रखना है। लेकिन I totally agree. When the courts call you, you have to go to the court, and क्योंकि because you represent इंसाफ, you represent justice. So आप जाएं, बिल्कुल हाजिर हो, और जिस तरह मेरे भाई ने बात की है, the court should protect. राइट सर, पॉइंट टेकन। पीजे मीर साहब, पॉइंट आ गया। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, एक ब्रेक की जाने पड़ेंगे, ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं, साथ रहिए।
वेलकम बैक। मैं तीसरे अहम नुक्ते की तरफ आना चाहूँगा, हैदर वहीद साहब से राय ले लूँ। हैदर वहीद साहब, इस वक्त जो पंजाब के इलेक्शंस हैं या जो एक मामला है उस पर सर ज़रा थोड़ी सी अपनी राय दीजिएगा। अभी तक तो इलेक्शन कमीशन ने जो कह दिया, अब कहाँ स्टैंड करता है सुप्रीम कोर्ट का वो ऑर्डर और किस तरह से ये मामलात आगे चलेंगे? आप समझते हैं कोई दोबारा इंटरवीन करेगी सुप्रीम कोर्ट, मामलात चेंज होंगे, या ये बेहतर है कि एक साथ इंतखाबात की तरफ जाना और ये जो बात इलेक्शन कमीशन ने कही है उसमें कुछ वजन नज़र आता है? देखिए, सुप्रीम कोर्ट के सामने बेहतरी की बात होगी। बात ये होगी कि ये जो ईसीपी का ऑर्डर है ये कानूनी है या नहीं, इसमें उन्होंने इंटरफियर करके इसको सेटिसाइड करना है या इसको अपहोल्ड करना है। अब वो ये जो ऑर्डर है वो पहले तो देखा जाएगा क्या तौहीन अदालत है। ईसीपी कहेगी कि आपने जो पहले ऑर्डर दिया था उसके बाद हमने रेकमेंड की डेट और प्रेसिडेंट ने डेट दे दी तो वो कंप्लाई हो गया था ऑर्डर। उसके बाद सब्सिक्वेंट इवेंट्स की वजह से और इदारों की इनपुट की वजह से और महकमों की इनपुट की वजह से, फेडरल गवर्नमेंट की इनपुट की वजह से हमने नज़रसानी की और नज़रसानी और डेट को चेंज करना हमारा इस हवाले से हक है। आपके ऑर्डर की तौहीन नहीं है, हमने वो कंप्लाई कर लिया था। लेकिन इन सब्सटेंस अगर इसको देखें तो इन अवे जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था उसका मतन ये था कि भाई आप 90 दिन या उससे लीस्ट पॉसिबल डिले के साथ इलेक्शन कराएं। तो ये एक 6 महीने आगे डेट कर देना तो जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की नफ़ी तो कम से कम है, अगर तो तौहीन ना भी सही। दूसरा फिर कानूनी नुक्ता होगा कि क्या रिविजिट करने का इख्तियार ईसीपी का था एक दफ़ा जब डेट फाइनलाइज और प्रेस्क्राइज हो गई थी, और अगर था भी तो जिन वजूहात की बुनियाद पे उन्होंने डिले किया है क्या वो होल्ड अप करती हैं? क्या जो रीजनिंग दी गई है वो महज एक तस्करा है? क्या आगे फैक्ट्स एंड फिगर्स मौजूद हैं कि क्या खर्चा वाकई ऐसा है जो नहीं किया जा सकता? क्या लैपटॉप्स की बाकी सारी चीज़ें भी बंद कर दी गई हैं क्योंकि पैसा नहीं है? क्या जब हम बात करते हैं सिक्योरिटी खर्चात की तो इन कंपैरिजन जब पहले इलेक्शंस हुए हैं क्या उससे ज़्यादा हैं, कम हैं, क्या हैं फैक्ट्स एंड फिगर्स? तो ये उन्हें जस्टिफाई करना होगा। और आई थिंक कि सुप्रीम कोर्ट ये बर्डन उन्हीं पर डालेगी कि ऑर्डर आपका है, रीजनिंग आपने देनी है, शवाहिद आपने देने हैं, फैक्ट्स एंड फिगर्स से आपने इस्टेब्लिश करना है कि आपका ऑर्डर जो है वो दुरुस्त है। तो वो रीजनिंग मांगेंगे और अगर रीजनिंग आप नहीं स्टैंड अप करेगी जुडिशियल रिव्यू और स्क्रूटिनी के हवाले से तो फिर जाहिर है कि इस फैसले को कलअदम करार दिया जाएगा और जो पुराना स्केड्यूल था 30 अप्रैल का उसको शायद लाइकली फिर रिस्टोर किया जाएगा। तो अब ये देखते हैं कि यानी कि ये मामला भी हतमी नहीं है जो इलेक्शन कमीशन ने कह दिया, पाएगी या नहीं। जो इलेक्शन कमीशन ने कह दिया हैदर वहीद साहब वो हतमी नहीं है, अभी कुछ भी हो सकता है टाइम में। हतमी जब तक कि सुप्रीम कोर्ट चेंज ना करे, इट इज सब्जेक्ट टू जुडिशियल रिव्यू एंड दैट विल हैपन बिफोर द सुप्रीम कोर्ट। एंड सुप्रीम कोर्ट में जो इस्तदा कर रहे हैं उन्होंने तो सिर्फ जाके ये कहना है कि भाई ये वजूहात का सिर्फ तस्करा है, कोई रीजन फैक्ट्स एंड फिगर्स कुछ नहीं है, ये खोखली बात है। तो फिर सुप्रीम कोर्ट उन्हें कहेगी अच्छा आप बताएं कि ये जो आपने जिन वजूहात की वजह से डिले किया है उनको साबित करें कि ये जो है वो वाकई में जो है वो जेन्युइन है, बैक्ड अप बाय फैक्ट्स एंड फिगर्स एंड डॉक्यूमेंट्स एंड एविडेंसेस हैं या नहीं। आपका ऑर्डर बेसिकली रीजन है यानी कैन इट बी अपहेल्ड और विल इट हैव टू बी सेटिस्फाइड। राइट। जदून साहब, आप इत्तेफाक करेंगे हैदर वहीद साहब की बात से? आपकी क्या राय है? अभी बड़ा अच्छा इसका रिप्लाई आपको दे दिया, मैं इसको जस्ट सेकंड करता हूँ कि ये बिल्कुल बात इस तरह है और इसमें इलेक्शन को देखें ना 15 दिन, महीना, 2 महीने, मैं वैसे पर्सनली ये कहता हूँ कि इलेक्शन, ये मेरी पर्सनल, आई एम स्पीकिंग फॉर माई सेल्फ, कि इलेक्शन जो है वो नेशनल असम्बली के और प्रोविंशियल असम्बली के एक ही दिन होने चाहिए, चाहे वो 1 महीने के बाद हों या आज हों, या अब ये तो इलेक्शन कमीशन का काम है इलेक्शन करवाना। लेकिन उसका वजह ये है ना कि ये अगर आप प्रोविंशियल असम्बली के इलेक्शन पहले करा देंगे फिर सर्कल आपका टूट जाएगा। फिर वो आपकी गवर्नमेंट जो है ना, अगर आप कल को नेशनल असम्बली के इलेक्शन कराने हैं तो आप पंजाब जो है वो 60% से ज़्यादा जो है MNAs हैं वहाँ से इलेक्ट होकर आते हैं, वहाँ पे किसी और की हुकूमत होगी तो वो उसकी क्रेडिबिलिटी जो है एज सच नहीं होगी। पहले भी इलेक्शन को यहाँ पे नहीं मानते तो ये क्रेडिबिलिटी मजीद जो है ना वो डाइल्यूट हो जाएगी इलेक्शन की। उसकी वजूहत हैं अभी जो इसकी, अब देखें जो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि जी इलेक्शन आप कराएं, जो उनको अगर वो आगे पीछे करते हैं जिस तरह उन्होंने कहा जी रीज़न देनी पड़ेगी, वो रीज़न भी देनी भी पड़ेगी और रीज़न पब्लिक इंटरेस्ट में होनी चाहिए, तब जाके सुप्रीम कोर्ट उनकी बात मानेगी कि ठीक है अगर कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, कोई थ्रेट है, तो जितनी भी आप चीज़ें कह रहे हैं आया ये पब्लिक इंटरेस्ट में है या नहीं है। अगर पब्लिक इंटरेस्ट में नहीं है तो फिर तो रीज़न उनकी कोई भी रीज़न होगी वो उस पर बेस ही नहीं कर सकती, ना उसका ग्राउंड है। तो पब्लिक इंटरेस्ट की वो रीज़न है। अभी उन्होंने, मेरे ख्याल में मुझे एक कॉपी आई है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में केस आज फाइल कर दिया है इसका। अब एक बात हुई कंटेम्प्ट का तो इशू मेरे ख्याल में ख़त्म हो गया क्योंकि उन्होंने कंटेम्प्ट नहीं फाइल किया, उन्होंने एक फ्रेश पिटीशन जो है
وہ کانسٹیٹیوشن پٹیشن فائل کر دی ہے, اس آرڈر کو چیلنج کر دیا الیکشن کمیشن کو کہ انہوں نے جو الیکشن جو ہے وہ اکتوبر تک لے گئے ہیں, یہ غلط ہے. تو اب اس میں کانسٹیٹیوشن تو ایک تھوڑا سا اس میں دیتا ہے مطلب نکلنے کا راستہ, آرٹیکل 254, کہ اگر کسی وجہ سے کوئی ٹائم لائن کانسٹیٹیوشن دیتا ہے اور اس کے اندر اس ٹائم لائن کے اندر ایک ایکٹ نہیں ہو سکتا تو وہ انویلڈ نہیں ہوتا یا ان افیکٹو نہیں ہوتا. لیکن وہ ایک ایمرجنسی سچویشن بھی ہے. اب اس کو اگر بہانہ بنا کے آپ جو ہے وہ پھر اکتوبر کے آگے پھر اور الیکشن ڈیلے کر دیں, میری پرسنل اوپینین یہ ہے کہ الیکشن جو ٹائم فریم دیا گیا ہے اسی کے اندر ہونا چاہیے اور الیکشن اکٹھا ہونا چاہیے. اور اس میں ایک بات یہ ہے کہ جب یہ کیس ہیئرنگ تھی سپریم کورٹ کے اندر, تو ون آف دا ممبر جو تھا بینچ کے, جسٹس منصور علی شاہ صاحب, انہوں نے کہا تھا کہ پارٹیاں باہر جائیں اور آپس میں گفت و شنید کریں تو آگے پیچھے ہو سکتا ہے. مطلب ہے ٹائم 2 مہینے آگے 2 مہینے پیچھے, میرے حال میں اتنا اس میں فلیکسیبلٹی پائی جاتی ہے. اس میں وہ اتنی بڑی کوئی کانسٹیٹیوشن کی سبورشن نہیں ہے, اتنی بڑی وائلیشن نہیں ہے جس کے لیے کوئی پینلٹی ہو کہ اگر 2 مہینے لیٹ ہو جاتے ہیں یا 2 مہینے اکتوبر سے پہلے ہو جاتے ہیں تو اس میں کیا ہے. تو یہ پارٹیاں جو ہے اگر اس پہ ایگری ہوں تو پھر اس کا مطلب ہے کانسٹیٹیوشن وائلیٹ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا, کیونکہ اس کے اندر لوپ ہول موجود ہے اور اس کے اندر ایک ونڈو موجود ہے کہ آرٹیکل 254 کا سارا کانسٹیٹیوشن دیتا ہے اس میں, تو اس کا ٹائم فریم جو ہے یہ آگے ایک دفعہ یہ سیٹل لا بھی ہے. پی ایل ڈی آلریڈی اپنے لاہور ہائی کورٹ میں کیس کیا تھا, جب محمود اختر نقوی کیس ہوا تھا تو 9 سیٹیں خالی ہوئی تھی, نیشنل اسمبلی کی بھی پروونشل اسمبلی کی بھی. تو انہوں نے کہا تھا جو سیٹیں خالی ہوئی ہیں تو 60 ڈیز کے اندر الیکشن ہونا چاہیے, لیکن وہ ٹائم فریم الیکشن کمیشن نے کہا تھا ہم نہیں میٹ کر سکتے. تو اس پہ پھر ہائی کورٹ لاہور نے ججمنٹ دی کہ جی آپ تھوڑا بہت آگے پیچھے کر سکتے ہیں, اس کی کوریج جو ہے وہ آپ کو دیتا ہے آرٹیکل 254. تو میری اپنی پرسنل رائے ہے کہ جو کیونکہ یہ سرکل ٹوٹ جائے گا, پھر آپ اگر 2 اسمبلیوں کی ابھی الیکشن کراتے ہیں تو پھر وہ پورے پاکستان کے اندر جو ایک الیکشن ہے وہ آئندہ کے لیے ناممکن ہو جائے گا, کیونکہ سرکل ٹوٹ گیا تو پھر وہ ان کی مدت پہلے پوری ہو جائے گی, ان کی بعد میں ہوگی. تو اس طرح تو کہیں نہ کہیں اس بات پہ اتفاق رائے کرنا ہوگا کہ انتخابات ایک وقت پر ہوں. پی جے بیر صاحب, آپ کوئی ایسی مارجن ایسا دیکھتے ہیں کہ کوئی ابھی بھی گنجائش نکل آئے کہ پولیٹیکل پارٹی سٹیک ہولڈر ساتھ بیٹھ جائیں اور کوئی بات پر اتفاق رائے کر لیں, یا بظاہر یہ مشکل نظر آتا ہے ہر معاملے کو کورٹ میں ہی لے کے جانا؟ ارسلان بالکل ہے, اس کا سلوشن بڑا سمپل ہے. آپ اپنے آپ کو ایک سچا مسلمان کہو. جب یہ آپ کہو گے ہر چیز آپ کی ٹھیک ہو جائے گی. ہمارا مذہب کیا ہے؟ ہم نیت سے چلتے ہیں. نیت آپ کی ٹھیک ہے, ہر چیز ٹھیک ہوگی. ہماری نیتیں ہی ٹھیک نہیں ہیں, ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. یہ جس طرح ابھی کہا گیا کہ بھائی یہ کٹھے الیکشن, بھائی کٹھے کرا لو, بھائی تم سیپریٹ کرا لو, سیپریٹ کرا, اور نیتیں ٹھیک ہو, ہر چیز ہو سکتی ہے. لیکن ہماری ٹرسٹ ڈیفیسٹ اتنا ہے کہ ہم نے کوریڈورز آف پاور کے اندر with one way اور the other آنا ہے. And let me tell you, ابھی آپ بات کر رہے ہیں یہ الیکشنز ہو بھی جائیں گے نا, I tell you no one will accept them. یہ پھر کورٹس میں جائیں گے, وہ دیکھو جی ادھر دھاندلی ہوگی, ادھر یہ ہو گیا, فلانا یہ ہو گیا. وہ ہم کہیں بیٹھیں گے نہیں, ہم نہیں بیٹھیں گے. پلیز یہ ریکارڈ کریں آپ. یہ الیکشنز آپ نے لوکل باڈیز کو دیکھ لو یار. ابھی آپ کا جو کراچی میں ہوا ہے پیپلز پارٹی اور اس کا کیا ہوا ہے, جو جماعت اسلامی ایکسیپٹ کیے نہیں کیے. The question is ہم کسی چیز کو ایکسیپٹ کرنے والے ہی نہیں ہیں. تو جو آپ نے سوال کیا ہے اس کا جواب بڑا سمپل ہے. اپنی نیت صاف رکھو, آپ پرماننٹ نہیں ہو, آؤ گے ایمانداری کا ووٹ. And let me quote you one thing. جب یہ پہلے کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے الیکشنز ہو رہے تھے, پہلے چیف جسٹس سردار رشید, ان کی بیٹی زینت رشید آن ریکارڈ ہے, انہوں نے کہا جب 4:30 بجے جناح صاحب کے ساتھ چائے پیتے تھے کہ سر میں نے آج آپ کے لیے 4 ووٹس دیے. تو جناح نے کہا ہاؤ؟ انہوں نے کہا جی میں ساڑی پہن کے گئی, میں یہ شلوار قمیض پہن کے گئی, برقع پہن کے گئی, پینٹ قمیض پہن کے گئی. You know what he said? This is on record. She narrates it. وہ کہا کہ مجھے اس ملک کا گورنر جنرل نہیں بنا کہ مجھے ایسے ووٹ چاہیے, جاؤ ووٹ واپس کر کے آؤ. یہ ہوتی ہے انٹیگریٹی, یہ ہوتی ہے. ان سے سیکھو آپ. ہمیں تو یہاں 10 ووٹ جھوٹے چاہیے کہ بس صرف میں پار میں آ جاؤ. اور بھائی تم پار میں آ کے تم نے کیا کیا ہے؟ ایک ہی نعرہ لگاتے ہو نا, نیوٹرل کر دیا. عوام کا کیا کیا تم نے؟ ایگریکلچر کا کیا کیا تم نے؟ آپ نے اپنی انڈسٹری کا بڑا گھر کر دیا, بند ہوگی انڈسٹری آپ کی آدھے سے زیادہ. کیا کیا آپ نے؟ مجھے بتائیں نا. یہ سب آنے کے چکروں میں آ کے بھی کیا کریں گے مجھے بتا دو. میں آؤں گا, یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا. They don't do that. یہ عوام سے بھی نہیں ملتے یہ لوگ. آپ کے پروگرام میں نہیں آتے. جب کوئی الیکٹ ہو کے آتا ہے, نہیں جی میں بزی ہوں یہ, اور الیکشن سے پہلے ارسلان آپ کے پاس جگہ نہیں ہوگی ان کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے, کیونکہ انہوں نے آ کے موقف لوگوں کے آگے دینا ہے.
تو یہ جو چیز ہے آپ اپنی نیت صاف کرو میرے بھائی, نیتیں صاف کرو گے آپ ہر چیز کر سکتے ہو. ہمارے رائٹ سر, پاس پی ہر جے چیز امین کا صاحب, بجٹ. پوائنٹ ویل ٹیکن. تینوں ریسپیکٹیبل گیسٹ کا بہت بہت شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے پان.